الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. الحمد لله على كل حال وأعوذ بالله من حال أهل النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل. ہر جسم کی حمد و ثناء اللہ رب العالمین کی ذات گرامی کے لیے انگنت لا تعداد بے شمار درود و سلام اس ہستی مقدس پر جن کا نام نامی اسم گرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. محترم حضرات، آج کے خطبہ جمعہ میں جس اہم موضوع پہ بات کرنا مقصود ہے وہ ہے ہمسایوں کے حقوق، پڑوسی کے حقوق. کوئی شخص بھی اکیلا زندگی بسر نہیں کر سکتا، یہ فطری بات ہے. فرد سے افراد اور افراد سے معاشرہ بنتا ہے. اللہ رب العالمین نے ایک آدم اور ایک حوا علیہ السلام سے آگے پوری انسانیت کو پیدا کیا، پھر ان کی مختلف کیٹاگریز بنائیں، ان کے مختلف تعلقات بنائے. کوئی کاروباری تعلق ہے، کوئی رشتہ داری کا تعلق ہے، کوئی رہن سہن کا تعلق ہے، تو اس میں سے ایک تعلق ہمسایہ ہے، پڑوسی ہے. قرآن مجید کی یہ آیت مبارکہ مقدسہ جس کو میں نے آپ کے سامنے تلاوت فرمایا ہے، اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے معاشرتی زندگی بسر کرنے کے چند وہ رہنما اصول اور حقوق بیان کیے ہیں. تو سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی عبادت، واعبدوا اللہ ولا تشرکوا به شیئا، اللہ تعالیٰ کی عبادت کے ساتھ کسی کو عبادت میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا. وبالوالدین احسانا، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا.
اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے بعد وَبِذِ الْقُرْبَى جو تمہارے قریبی رشتہ دار ہیں خونی رشتے, پھر اس کے ساتھ ساتھ جو رشتہ داری کے زمرے میں آتے ہیں ان کے ساتھ بھی تم اچھا سلوک کرو. وَبِذِ الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, وَالْمَسَاكِينَ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ کہ تم ہمسایوں کے ساتھ سلوک کرو. پھر ان کی دو قسمیں, ایک قریبی ہمسایا, قریبی سے مراد یا تو تمہارا رشتہ دار ہیں اور وہ ہمسایا بھی ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ ایک ہمسایا دور ہے ایک ہمسایا قریب ہے. والجار ذی القربى والجار الجنب وصاحب بالجنب اور جو تمہارا ساتھی ہے تمہارا دوست ہے. وہ دوستی کسی بھی جگہ پہ ہو سکتی ہے, ساتھ کسی بھی جگہ میں ہو سکتا ہے, سفر میں بھی ہو سکتا ہے, حضر میں بھی ہو سکتا ہے. وابن السبیل اور جو مسافر ہیں اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو. اور اسی طرح وما ملکت ایمانکم جو تمہارے غلام ہیں لونڈیاں ہیں ان کے ساتھ بھی تم اچھا سلوک کرو. تو اس پوری آیت میں اللہ رب العالمین نے ایک جو حق بیان کیا ہے والجار ذی القربى والجار الجنب ہمسایا, کتنا حق ہے اس کا اور اسلام میں اس کی کتنی اہمیت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما اور ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما زال جبریل یوصینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثہ. متفق علیہ, صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی یہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبریل امین ہمیشہ میرے پاس آتے رہے اور مجھے ہمسائے کے ساتھ پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت کرتے رہے حتی ظننت, حتیٰ کہ مجھے یہاں تک کہ مجھے یہ یقین ہو گیا, ایسے لگنے لگ گیا کہ انہ سیورثہ یہ ہمسائے کو وراثت میں بھی حصہ دلوائیں گے. ظاہر بات ہے کہ جبریل امین علیہ السلام خود تو نہیں آتے تھے, اپنی مرضی سے تو نہیں دین اسلام لے کر آئے, اللہ رب العالمین نے وحی کے ذریعے نزل بہ الروح الامین اس وحی کو قرآن و سنت کو جبریل امین علیہ السلام وحی کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاتے رہے. تو فرمایا کہ ما زال جبریل یوصینی بالجار ہمسائے کے متعلق اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, اس کا خیال رکھنا, اس کے دکھ درد میں شریک رہنا, اس کی خوشی اور غمی کو اپنی خوشی اور غمی سمجھنا, یہ سارے بار بار مجھے کہتے رہے. مجھے یقین ایسے لگا کہ جیسے آپ کے وراثت میں بھی فوت ہونے کے بعد بھی یہ ہمسایہ جو ہے وراثت میں حصہ دار بن جائے. اتنی اہمیت ہے. ابو ذر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ابا ذر اذا توفیت مرضا. آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمسائے کی کتنی اہمیت ہے اسلام میں, اس کے حق کو کس قدر. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, یہ چھوٹی سی بات ہے, کتنا ہمسائے کا خیال رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا توفیت مرضا جب سادن پکاؤ فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك دیکھنا تھوڑا پانی زیادہ کر لو اور اپنے ہمسائے کا بھی خیال رکھو. یہ نہ ہو کہ تم تو بڑے عیش سے پیٹ بھر کے کھا لو اور تمہیں اس بات کا علم نہ ہو کہ ہمسایا وہ بھوکا ہے, تھوڑا اس کو بھی دے دو, اس کا بھی خیال رکھو. اور یاد رکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انسان کے ایمان کی نفی کی ہے جو اپنے ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا, اور اس انسان سے ایمان کی علامت بیان کی ہے کہ جو اپنے ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن, تین مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کہا کہ فرمایا اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے, اللہ کی قسم وہ ایماندار نہیں ہے. تین مرتبہ جب یہ فرمایا تو قیل من یا رسول اللہ, اللہ کے رسول وہ کون ہے,
جس کے بارے میں آپ اتنے زوردار الفاظ میں فرما رہے ہیں اللہ کی قسم کوئی مومن نہیں ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الذی لا یأمن جاره البواقف, وہ آدمی جس کا پڑوسی اس سے امن میں نہ ہو اس کی تکلیفوں سے, وہ ہر وقت اپنے ہمسائے کی تکلیفوں میں مبتلا ہی رہے, جس کا پڑوسی جس کا ہمسایہ اس سے تنگ ہو وہ مومن نہیں ہے. تین مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اور اسی طرح ایک اور روایت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین مرتبہ قسم کھا گئے تو اس کا جنت میں داخلہ ہی منع ہے. لا يدخل الجنہ من لا يأمن جاره بوائقا, وہ آدمی جنت میں نہیں داخل ہوگا جس کا ہمسایہ اس کے امن میں نہیں ہے. تو وہ اپنے ہمسایہ کو تکلیف دیتا, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بڑے ہی واضح الفاظ میں یہ فرما دیا ان فلانۃ تذکر بکثرت صلاتها وصیامها وصدقتها غیر انها تؤذی جیرانها بلسانها قال هي فی النار. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص آ کر سننے لگا اللہ کے رسول فلاں بی بی بڑی نمازیں پڑھتی ہیں, بڑا صدقہ خیرات کرتی ہیں, بڑے روزے رکھتی ہیں, لیکن وہ اپنی زبان سے اپنی ہمسائی کو اپنی پڑوسن کو تکلیف دیتی ہیں. پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی نمازیں, اس کے روزے, اس کے صدقہ خیرات کو نہیں دیکھا, بلکہ اس کا اپنے ہمسائے کو تکلیف دینا اس کو سامنے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہی اپنی نار, یہ جہنم کا ایندھن ہے, یہ جہنم میں جائے گی. اس لیے ہمسائے کا خیال رکھنا انسان کے ایمان کی علامت ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ اور یوم آخر پر ایمان رکھتا ہے, اللہ اور یوم آخر پر ایمان رکھتا ہے, وہ کہتا ہے میرا اللہ پر ایمان ہے, وہ کہتا ہے کہ میں آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہوں کہ مرنے کے بعد دوبارہ پھر زندہ ہونا ہے, تو پھر اس کا اندازہ کیسے ہوگا؟ فلا یؤذی جاره, وہ اپنے ہمسائے کو تنگ نہ کرے, اس کو تکلیف نہ دے. جو شخص اپنے ایمان کو ٹٹولنا چاہتا ہے, اپنے ایمان کو دیکھنا چاہتا ہے کہ میرا ایمان ہے کہ نہیں ہے, وہ یوں سمجھ لے اگر وہ اپنے ہمسائے کے ساتھ اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کر رہا ہے تو وہ مومن ہے, یہ اس کی ایمان کی علامت ہے. اور اگر وہ تکلیف دے رہا ہے تو یاد رکھیے پھر اس کو اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے, جیسا کہ پچھلی روایت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کے اس کے ایمان کی نفی کر دی. اس لیے ایک اور روایت میں ابو سنائے الخزاعی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن الى جاره, جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ احسان کرے, وہ اچھا سلوک کرے, الى جاره اپنے ہمسائے کے ساتھ. ایمان اللہ اور یوم آخرت پر یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ انسان اپنے ہمسائے کے ساتھ احسان کرتا ہے, اس کے ساتھ خیر خائی کرتا ہے, بس سلوک نہیں کرتا, اس کو تنگ نہیں کرتا. آج تھوڑی سی بات, ایک ہی روم میں بیٹھنے والے, ایک ہی روم میں رہنے والے سال ہر سال گزر جاتے ہیں, رہنا بھی ادھر یا بات بھی نہیں کرتے. ہمسایہ تو بڑی دور کی بات ہے, قریب میں ایک ہی کمرے میں رہنے والے ناراض ہو گئے, کسی بات کا غصہ آ گیا, پھر سالہ سال گزر گئے بات چیت ہی نہیں کی. نہ نہ میرے عظیم بھائیو, اپنے ایمان کی اصلاح کیجئے. اللہ اکبر. پڑوسی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ رب العالمین نے دو قسم کے بیان کیے, والجار ذی القربى قریبی ہمسایا, والجار الجنوب دور کا ہمسایہ. بعض بیان کرتے ہیں کہ 40 گھروں تک ہمسایوں کے حقوق ہیں, آس پاس کے 40 گھر. آپ اندازہ کریں, ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کس قدر اس بات کا خیال رکھتی تھی.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عرض کرتی ہیں، قلت یا رسول اللہ انی جاوینی فإلى ایما اوذی، اللہ کے رسول میرے دو امتائیں، میں ان دونوں میں سے کس کو ہدیہ اور گفٹ دوں، کس کو تحفہ دوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ الى اقربہما منک بابا، جس کا دروازہ تیرے گھر سے زیادہ قریب ہے اس کو ہدیہ دوں. کیوں؟ قرآن مجید میں بھی پہلے کس بات کا ذکر ہوا ہے؟ پہلے والجار ذی القربی، قریبی کا، اگر وہ میسر نہ ہو تو پھر دوسرا ہے. اسی طرح اگر آپ کے پاس ہمسایوں میں کوئی دعوت کا پیغام لے کر آئے، کھانے کی دعوت، کسی اور کام کی دعوت، تو سب سے پہلے جو قریبی ہے اس کو دیکھا ہو دیکھا جائے گا. یا پھر جو انسان پہلے آ رہا ہے اس کا زیادہ حق ہے، خواہ وہ دور کا ہی ہے، جس نے پہلے دعوت دی اس کی بات کو ماننا ہے. کیوں؟ اس کا حق ہے ہمسائے کا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میرے دور میں لوگ دیوار کے اوپر دوسرے کو اپنی دیوار نہیں رکھنے دیتے تھے، اپنا شتیر نہیں رکھنے دیتے تھے. تو بیان کیا کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان موجود ہوں اور تم یہ کام کر رہے ہو، اللہ کی قسم اگر کوئی ہمسایہ اپنے دوسرے ہمسایے کی دیوار پر اپنا گاگر اور اپنا شتیر رکھنا چاہتا ہے وہ رکھے، اس کا حق ہے. آج الگ الگ اس بات کا کوئی خیال نہیں کہ یہ ہمارا ہمسایہ ہے، کیا ہوا. لیکن یہ تب ہوتا ہے جب ایمان ہو دونوں طرف سے. اب مصیبت کہ جو اپنا کوئی چیز دوسرے کی دیوار پر رکھ لیتا ہے پھر وہ مالک ہی بن جاتا ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹی چھوٹی باتیں ان میں بھی ہمسائے کے حق کو بیان کرتے ہوئے اس کا خیال رکھنے کا حکم دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، اب یا نساء المسلمات لا تحقرن جارة لجارتها ولو في سنشاة. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت. اے مسلمان عورتوں، اور یہ خاص کر مسلمان عورتوں کو مخاطب کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیونکہ مرد حضرات تو زیادہ باہر ان کا وقت گزرتا ہے اپنے کام میں، مزدوری میں، ایک دوسرے کے ساتھ گھر میں رہتے ہوئے عورتوں کا ہی تعلق قائم ہوتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص کر عورتوں کو مخاطب کر کے فرمایا، یعنی نساء المسلمات لا تحقرن جارة لجارتها، کوئی بھی ہمسائی اپنے ہمسائی سے کسی بھی ہدیے کو، گفٹ کو حقیر نہ سمجھے، نہ اس کو حقارت سے دیکھے. ولو فی السنشاۃ، خواہ وہ بکری کے کا ایک پاؤں بطور ہدیہ وہ دے، پایا، ایک پایا ہی کیوں؟ کیونکہ اس کو معیوب سمجھا جاتا، اس کو معیوب سمجھا جاتا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی کے پاس کچھ نہیں، اس نے اپنے ہمسائے کو پائے وہ پیش کیے کہ یہ لو پکا کے تم کھا لو، جب پکا ہوا دے دیا کھانے کے لیے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کو حقیر نہیں سمجھنا، لو یہ ہمیں کیا دے دیا. ایسی بات نہیں، بلکہ اسلام نے چھوٹی چھوٹی باتوں میں اس بات کا اہتمام کیا کہ تم جب بھی اپنے ہمسائے کے ساتھ تعلق قائم کرو تو ان تمام چیزوں سے بالا تر ہو کر کسی چیز کا خیال نہیں کہ کوئی اعلیٰ چیز ملے گی تو لوں گا، نہیں ملے گی تو واپس کر دوں گا. اور پھر یہ بات بھی آپ ذہن میں رکھیے کہ ہمارا عام خیال ہے کہ جیسی کوئی چیز دے گا ویسی اس کو دینی ہے. نہیں نہیں، ہم دیکھتے ہیں، بلکہ ہمارے معاشرے کے اندر تو یہ اتنی عجیب بری ریت بن چکی ہے کہ ہم لکھتے ہیں، اگر کسی نے کوئی چیز دے دی
تو ہم نے وہ لکھنی ہے کہ فلاں نے مجھے یہ چیز دی اور اس طرح کی دی. بعض معاشروں کے اندر، بعض علاقوں میں، بعض قوموں کے اندر یہ بات پائی جاتی اور یہ اتنی بری ہے کہ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. ٹھیک ہے، جس نے جو بھی دیا اس کو قبول کرو خوشی کے ساتھ، مسلمان ہے، اس نے ہدیہ دیا اور اللہ رب العالمین نے آپ کو اس سے توفیق بہتر دی ہے، آپ اس کو اچھا ہدیہ دو. وَإِذَا حُجِّيتُمْ بِتَحِجَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، یہ نہیں ہے کہ اس سے کم دو بلکہ اس سے اچھا بدلہ دو اس کو. اللہ اکبر. دنیا میں انسان خوش نصیبی چاہتا ہے اور بدبختی سے بچنا چاہتا ہے، اور خوش نصیبی انسان یہ سمجھتا ہے کہ اچھی جاب ہو جائے، مال و دولت مل جائے اور دنیا میں ایک سٹیٹس اعلیٰ بن جائے، بہترین گھر ہو جائے. میرے عزیز بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اربع من السعادہ، چار چیزیں جس انسان کو میسر آ جائیں وہ آدمی بڑا ہی دنیا میں خوش نصیب انسان ہے. حدیث کے الفاظ کا غور کرتے جائیے، اربع من السعادہ چار چیزیں خوشبختی کی علامت ہیں، خوش نصیبی کی علامت ہیں. جس انسان کو دنیا میں یہ چار میسر آ جائیں وہ دنیا کا خوش نصیب انسان ہے. سب سے پہلی بات، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ چار چیزیں کون سی ہیں. سب سے پہلی چیز المرأة الصالحة، نیک بیوی، نیک عورت جس انسان کو میسر آ گئی وہ دنیا کا خوش نصیب انسان ہے. اب میں الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، دنیا ساری فائدے کا سامان ہے اور سب سے بہترین فائدے کا سامان، فائدے کی چیز وہ نیک عورت ہے. ہماری مائیں، ہماری بہنیں، ہماری بیویاں، ہماری بیٹیوں کو اپنے آپ کو نیک بنانا ہے تاکہ ان کا خامد، ان کا بھائی، ان کا بیٹا خوش نصیب انسان ہو اس دنیا کا. اگر وہ نیک نہیں تو یاد رکھیے دنیا میں خوش نصیبی نہیں میسر آ سکتی. عورت اس قدر اسلام نے عورت کو مقام دیا ہے. دوسری چیز والمسکن الواسع، کھلا گھر انسان کو نصیب ہو جائے، صاف ستھرا کھلا گھر، واسع گھر ہو. اور تیسری چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشبختی کی علامت جو بیان کی ہے والجار الصالح، نیک پڑوسی، اچھا ہمسایہ، والجار الصالح. اور چوتھی چیز والمرکب الحنی، آرام دہ سواری. یہ چار چیزیں جس کو دنیا میں میسر آ گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بڑا ہی خوش نصیب آدمی ہے. اور اس کے مقابلے میں اتر حدیث کے الفاظ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اربع من السعادہ میں کیا فرمایا، المرأة الصالحة والمسکن الواسع والجار الصالح والمرکب الحنی. تیسرے نمبر پر ہم نیک ہمسائے کا ذکر کیا، پہلے نمبر پر نیک بیوی کا ذکر کیا. اور لیکن جب بات آئی شقاوت کی، اربع من الشقائی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چار چیزیں بدبختی کی علامت ہے، وہ کون سا؟ اور ان میں سب سے پہلی چیز جو بیان کی الجار السوء، برا ہمسایہ. کہ انسان کو ہر وقت اس کے ساتھ رہنا ہے، اسی لیے عربی کا ایک مقولہ ہے اطلب الجار قبل الدار والرفیق قبل الطریق، کہ جب گھر بنانے لگو تو پہلے ہمسائے کا خیال کر لو آس پاس. ہمسائے کیسے ہیں؟ یہ عربی کا ایک محاورہ ہے اطلب الجار قبل الدار، پہلے ہمسایہ دیکھو گھر بنانے سے پہلے، والرفیق قبل الطریق اور سفر میں جانے سے پہلے دوست، اس کا انتخاب کر لو کہ کیسا تمہارے ساتھ رفیق سفر کون سا بننے والا ہے. اس لیے کہ یہ دونوں چیزیں، ہمسایہ اچھا ہو تو انسان بڑا پرسکون ہو جاتا ہے اور سفر کا ساتھی اچھا ہو تو پھر بھی سفر بڑا اچھا ہو جاتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اربع من الشقاء، چار چیزیں بدبختی کی علامت ہیں، ان میں سے سب سے پہلی چیز الجار السوء اور دوسرے نمبر پر المرأة السوء، بیوی اچھی نہ ہو
تو یاد رکھو زندگی جہنم بن جاتی ہے. والمرکب السوء, سواری اچھی نہ ہو, تنگی کریں, تھوڑا چلے تنگ کریں, کبھی کوئی چیز خراب کبھی کوئی چیز خراب. اگر وہ جانور ہے, گھوڑا ہے, اونٹ ہے, گدھا ہے, کچر ہے, تو وہ پچھاڑ دے, بار بار انسان اس کو لے کر چلے وہ اس کو گرا دے. جس سواری بری سواری. اور چوتھے نمبر پر سنایا والمسکن الضیق, تنگ گھر, گھر تنگ ہو, یہ بھی کوئی اچھی علامت نہیں ہے. تو اس لیے میرے دل بھائیو, دنیا میں زندگی بسر کرتے ہوئے انسان کو ان چیزوں, اپنے آپ کو اچھا انسان بنانے کے لیے ہمسائے کا خیال رکھنا ہوگا, جو اصل ہمارے موضوع کے ساتھ تعلق رکھنے والی ہے. خوش نصیبی کو حاصل کرنے کے لیے ہمسائے کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے. اللہ رب العالمین ہم سب کو سمجھنے کی, عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. مطمئن حضرات, اگر ہم اپنے کسی بھی مسلمان بھائی بہن سے یہ بات پوچھیں کہ کیا تم اللہ رب العالمین کے ہاں اچھا اور بہتر بننا چاہتے ہو, کہ اللہ رب العالمین فرمائے کہ یہ بندہ بڑا اچھا ہے, تو ہر کوئی یہ کہے گا کہ ہاں میں تو اللہ کے ہاں اچھا ہونا چاہتا ہوں, لوگ مجھے بے شک اچھا نہ سمجھیں لیکن میں اللہ کے ہاں اچھا انسان بننا چاہتا ہوں. تو پھر میرے عزیز بھائیو, اللہ رب العالمین کے ہاں اچھا بننے کے لیے جو فارمولہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے, آج اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا دیجیے. آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خیر الاصحاب عند اللہ تعالی خیرهم لصاحبه. لوگوں, اللہ کے ہاں دوستوں میں, ساتھیوں میں سب سے بہترین دوست وہ ہے جو اپنے دوست کے لیے اچھا ہے. جو اپنے دوست کے ساتھ اچھا ہے اللہ کے ہاں وہ بھی اچھا ہے, بہتر ہے. اور دوسرے نمبر پر, اگر کوئی یہ شخص یہ چاہتا ہے کہ میں اللہ کے ہاں بھی سب سے اچھا پڑوسی بن جاؤں, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وَخَيْرُ الْجِيرَانِ عِنْدَ اللَّهِ تَعَالَى خَيْرُهُمْ لِجَارِهِ. اللہ کے ہاں ہمسایوں میں جتنے بھی ہیں ایک دوسرے کے, ان میں سب سے اچھا ہمسایہ اللہ کے نزدیک کون ہے؟ جو اپنے ہمسائے کے لیے اچھا ہے, بہتر ہے, جو اس کا خیال رکھتا ہے, جو اس کو تنگ نہیں کرتا. تو اب اللہ کے ہاں اچھا بننے کے لیے ہمیں اپنے ہمسائے کے ساتھ کیا کرنا پڑے گا؟ اچھا سلوک کرنا پڑے گا. ہمیں اللہ کے ہاں اچھا اور بہتر بننے کے لیے اپنے دوست کے ساتھ اچھا اور خیرخائی کا تعلق قائم کرنا پڑے گا, تب ہم اللہ کے ہاں اچھے بن سکتے ہیں. اس لیے ان چیزوں کا خیال رکھ کے اپنی زندگی بسر کریں گے تو پھر ہم یقیناً اللہ رب العالمین کے ہاں اچھے بن جائیں گے, اور ہمیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی یعنی اچھائی ملے گی اور آخرت میں جنت ملے گی. اگر ہم نے ہمسایوں کا خیال نہ رکھا تو ایمان سے بھی جاتے رہے اور آخرت میں جنت سے بھی جاتے رہے. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے اور ہمیں مومن بن کر جنت حاصل کر کے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے عزیز بھائیو, آپ جانتے ہیں کہ ہر مہینے کی پہلی جمعرات کو ہمارا ماہانہ پروگرام خطبہ میں ہوتا ہے, جو اس جمعرات کو آنے والی. دو بڑے ہی اہم موضوع ہیں. ایک موضوع ہے کہ مسجد کے آداب. ظاہر بات ہے کہ مسلمان کا مسجد کے ساتھ تعلق ہے, تو اس کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے, میں مسجد میں آتا ہوں تو مجھے کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے. ایک تو اس موضوع پہ ہمارے محسن بھائی سید حبیب اللہ شاہ بخاری وہ انشاءاللہ درس دیں گے. اور دوسرا موضوع یہ اس سے بھی بڑا اہم ہے کہ دنیا اور آخرت میں نقصان اور خسارہ پانے والے لوگ کون ہیں. دنیا میں اب کسی سے پوچھ لو کوئی بھی نہیں کہے گا کہ مجھے نقصان ہو, مجھے خسارہ ہو. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کون ہے وہ بد نصیب آدمی کہ جو دنیا اور آخرت کا نقصان اٹھا رہا ہے. تو اس موضوع پہ درس میرا ہوگا. تمام بھائی خود بھی تشریف لائیے اور اپنے دوست احباب کو بھی فیملی کے لیے پردے کا انتظام ہوتا ہے. اسی طرح ہمارے ایک دوست ہیں آصف بیگ صاحب, وہ بیمار ہیں, ان کی صحت کے لیے دعا کیجیے. ایک دوست کا ابھی واسطے میں آپ سے کوئی میسج آیا تھا کہ اس کی
مدد اللہ وفات ہوگی ان کی مغفرت کے لیے، دیگر جو فوت شدگان ہیں ان کے لیے بھی دعا کیجیے اور بیماروں کی شفا کے لیے. ان اللہ وملائکۃہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلی محمد كما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اذهب الباس رب الناس واشف انت شافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم اهلك النفاق والمنافقين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم امنا في اوطاننا، واجعل هذا البلد امنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.